خٲر مقدم چھُ تُہُنٛد بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ سانہِ چَنلہِ منٛز. ویلکَم ٹُو پرسکِر کشمیٖر. آج کا جو ٹاپِک ہونے والا ہے وہ ہے بٲڈس میں ایگ کیسے بنتا ہے. چاہے آپ کا کوئی بھی برڈ ہو اس میں ایگ اسی پروسیس سے بنے گا, کیونکہ ان کا جو ریپروڈکٹیو ٹریکٹ ہوتا ہے وہ پانچ حصوں میں بنا ہوتا ہے, اووری, انفنڈیبیولم, میگنم, ازمس, شیل گلینڈ, کلوائیکل اپرچر. تو یہ جو ایگس ہوتے ہیں جب یہ فالیکل میچور ہوتا ہے تو 25 ملی میٹر کا رہتا ہے. اس کے اوپر ایک لائن ہوتی ہے جس کو ہم سٹگما بولتے ہیں, جہاں سے فالیکل رپچر ہوتا ہے. جب یہ رپچر ہوگا تو وہاں سے ایزیلی انفنڈیبیولم میں چلا جائے گا. بٹ سم ٹائمس کیا ہوتا ہے کہ سٹگما کے اوور ایک آرٹری آ جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ رپچر ہو جاتی ہے. فالیکل جب رپچر ہوتا ہے اور بلڈ اسپاٹس آ جاتے ہیں ہماری یوک کے اوپر, تو یہ پھر جب اس پروسیس کو ہم اوویلیشن بھی بولیں گے, تو اوویلیشن کے بعد ہی چلا جاتا ہے انفنڈیبیولم میں, جہاں پہ یہ وتھ آؤٹ اینی البیومن رہتا ہے اور فرٹیلائزیشن یہاں پہ ہی آکر ہو جاتی ہے. تو اگر آپ کا جو برڈ ہے اس کے ساتھ وہ پیئر اپ ہو گیا ہے کسی میل کے ساتھ یا فیمیل کے ساتھ, فیمیل کے ساتھ تو نہیں, فیمیل کے ساتھ جب پیئر اپ ہوگا تو یہ اسی اسپاٹ پہ جو ہے فرٹیلائزیشن ہو جاتی ہے. تو اس کے بعد جب یہ جائے گا میگنم میں تو وہاں پہ اس کو چڑھے گی ایک البیومن کی لیئر, اسٹارٹ ہو جائے گی فارم ہونا اس کے اوپر. یہ جو میگنم کی لائننگ ہوتی ہے بارڈرس کی, یہ اسپائرل رجز ہوتے ہیں اس پہ, اس کی وجہ سے یہ جو یوک ہے یہ پورا اسپن کرتا رہتا ہے تھرو آؤٹ دا میگنم لائننگ. جہاں تک بھی یہ اس کی لینتھ ہے وہاں پہ یہ اسپن کرتا رہے گا, اور اس کے اوپر جو بھی البیومن چڑھتا ہے وہ ٹوسٹ ہوتا رہتا ہے. اور دونوں پولس پہ کیا بنتے ہیں, دونوں پولس پہ ہمیں بنتی ہے دو ٹیل لائک اسٹرکچر. پھر یہ چلا جاتا ہے ازمس میں, اور ازمس میں کیا چڑھتا ہے اس کے اوپر, ویٹلائن میمبرین. جو ویٹلائن میمبرین ہے یہ دو لیئرس ہوتے ہیں, ایکسٹیریئر اور انٹیریئر. پھر یہ چلا جاتا ہے اس کے بعد شیل گلینڈ میں, جہاں پہ اس کو چڑھے گا شیل. اگر آپ کا جو برڈ ہے وہ ہیلدی ہے تو پراپر شیل چڑھتا ہے, اگر نہیں تو ہمیں پورا نا شیل لیس ایگ ملتا ہے جس کے اوپر شیل نہیں بنتا رہتا ہے, یا یتھ پیٹھ نہ کنڈ چھ آسان کہیں تھے. موسٹ آف دا ٹائم جو ہے وہ اسی ایگ شیل بننے میں لگتا ہے, یا شیل گلینڈ میں ہی موسٹ آف دا ٹائم رہتا ہے. تو یہ جو کیلسائٹس ہیں چھوٹے چھوٹے یہ ایکسپینڈ ہوتے ہیں, پھر آپس میں مل جاتے ہیں ٹو فارم اے پراپر ایگ شیل. تو لیکن جب یہ شیل فارم ہوتا ہے تو اس کے بیچ میں تھوڑے چھوٹے چھوٹے مائنیوٹ پورز ہوتے ہیں جو ہمیں نہیں دکھتے ہیں نیکڈ آئی سے, اور اوپر سے چڑھتی ہے اس کو ایک پروٹیکٹیو پروٹینیشیس لیئر, اس کو ہم بولتے ہیں کیوٹیکل, جس کے آس پاس گیس جا سکتا ہے, ہوا جا سکتی ہے, لیکن کوئی بھی ہارمفل مائکرو آرگنزم یا بیکٹیریا نہیں جا سکتا. پورا ایگ بننے کے بعد یہ الٹا ہو جاتا ہے ایگ اندر, اس کو ہم بولتے ہیں اووی پوزیشن اس پروسیس کو. تو پھر جب ٹائم ہوتا ہے تو یہ برڈ اپنا انڈا لے کرتا ہے. اس کا جو باڈی ٹیمپریچر ہے وہ ڈفرینٹ ہے, اور باہر کا باڈی ٹیمپریچر ڈفرینٹ رہتا ہے, تو اس کی وجہ سے جو ہے اندر کا ماس سے پورا یہ کانٹریکٹ ہو جاتا ہے اور ایئر سے بن جاتا ہے. ہوپ آج کا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. لائک, شیئر اور سبسکرائب کیجیے. تھینکس فار سپورٹنگ اس.